دیتا ہوں. آپ اس کلام میں آپ کو میرے ساتھ پڑھنا ہے, سبحان اللہ کہنا ہے. جب پہلے مرتبہ میں آیا تھا تو یہ کلام پڑھا تھا, آپ سب نے میرے ساتھ پڑھا تھا, تو میں چاہتا ہوں آج بھی آپ سب میرے ساتھ پڑھیں. پڑھیں گے انشاءاللہ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه بارك وسلم صلوا عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. پہلے فرش زمین کو بچھایا گیا, پہلے فرش زمین کو بچھایا گیا, آسمانوں کو بھی جگمگایا گیا, پہلے سارے جہاں کو سجایا گیا, پہلے سارے جہاں کو سجایا گیا, جب محمد کو دنیا میں لایا گیا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, نعرہ رسالہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کہ پہلے فرش زمین کو بچھایا گیا, آسمان کو بھی جگمگایا گیا, پہلے سارے جہاں کو سجایا گیا, جب محمد کو دنیا ملایا گیا. سبحان اللہ, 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 ان کا میلاد کرنا طریقہ